അല്ലാഹു അക്ബർ, അല്ലാഹു അക്ബർ, അല്ലാഹു അക്ബർ, അല്ലാഹു അക്ബർ. അഷ്ഹദു അല്ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ്, അഷ്ഹദു അല്ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ്, അഷ്ഹദു അന്ന മുഹമ്മദ റസൂലുള്ളാഹ്. ചീക്കോ നീ ക്യൂ ഇധർ റുകാ? അഷ്ഹദു അന്ന മുഹമ്മദ റസൂലുള്ളാഹ്. یہ تو وضو کر رہا ہے. حی علی الصلاہ, حی علی الصلاہ, حی علی الفلاح. അല്ലാഹു അക്ബർ, അല്ലാഹു അക്ബർ, ലാ یہ تو نماز پڑھ رہا ہے. میں بھی اس طرح کرتا ہوں, نماز پڑھنے کے لیے جاتا ہوں. زیشان, میرے پیارے اور اچھے دوست, تم یہ کیا سوچ رہے ہو؟ دیکھو وہ نماز پڑھ رہا ہے تو اسے پڑھنے دو نا, اس سے تم کو کیا مسئلہ ہے؟ اور تم تو گیم کھیل رہے ہو, تم کو تو نماز نہیں پڑھنی چاہیے. گیم کھیلو, گیم کھیلو. اور دیکھو ابھی کسی سوچ میں مت پڑھو, نماز کے لیے میں جاؤ. دیکھو نماز پر تو 15-1 منٹ لگ جائیں گے, وضو کرو گے, نماز پڑھو گے, اور تمہارے دوست سارے آن لائن ہیں, تمہارے ساتھ گیم کھیل رہے ہیں. میرے پیارے دوست, اس طرح کرو, تم بھی کھیلو, گیم کھیلو, گیم کھیلو. ہا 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 ہا. مجھے پتہ ہے یہ شیطان کے وسوسے ہیں, میں شیطان کو بھی مزہ چکھاتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین, آج کی اس ویڈیو کا میسج یہ ہے, میری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ نماز کسی حال میں بھی نہ چھوڑیں. اور ناظرین, اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.